बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 28 फरवरी 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात, सऊदी अरब के कानून और सऊदी अरब की रोज़मर्रा की खबरों से बर वक्त आगाह रहना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लेकर आता है ऑथेंटिक और सच्ची खबरें। तो घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आप तक पहुँचेंगी बर वक्त खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी, बशमूल मस्जिदुल हरम, वर्क वीज़ा, फ़्लाइट्स और बहुत सी अहम खबरें। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। मस्जिदुल हरम और मस्जिद नबवी की तामीराती मंसूबों की खसूसियत क्या है? सऊदी अरब में मुक़द्दस मसाजिद के प्रोजेक्ट के सीनियर आर्किटेक्ट डॉक्टर अब्दुल्ला बिन जुनैद बिन मस्जिदुल हरम और मस्जिद नबवी के तामीराती मंसूबों की खसूसियात से मुतल्लिक़ सवालात के जवाब दिए हैं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक बिन जुनैद ने बताया कि मुक़द्दस मसाजिद में नए सूबों का बड़ा हदफ रश और हद से ज़्यादा ज़ायरीन के इज्तिमा जैसे मसाइल को कंट्रोल करना है। उन्होंने कहा कि मताफ़ में तोसी और सफ़ा और मरवा के रकबे में तोसी की बुनियादी हिकमत अमली इस असूल को मद्देनज़र रखकर बनाई गई कि ज़ायरीन को खाना काबा का तवाफ़ करते हुए मुकाम इब्राहीम के इतराफ़ नमाज अदा करने और सफ़ा मरवा की सई के दौरान शदीद रश के मसाइल से बचाया जा सके। उन्होंने इसकी मिसाल देते हुए कहा कि मस्जिदुल हरम में एयर कंडीशन सिस्टम का डिज़ाइन आम इमारतों में एयर कंडीशन के सिस्टम से मुख्तलिफ है। एयर कंडीशन सिस्टम की बदौलत हरम शरीफ में हवा 100% साफ़ सुथरी होती है। हवा हरम शरीफ के किसी भी हिस्से में चक्कर नहीं काटती। कोशिश ये की गई है कि मुस्तकिल बुनियादों पर ताज़ा हवा पंप की जाती रहे। डॉक्टर अब्दुल्ला बिन जुनैद ने बताया कि मस्जिद हरम का तामीराती डिज़ाइन एयर कंडीशन सिस्टम के ज़रिए वायरस को फैलने से रोकने की खसूसियत के साथ बनाया गया है। ठंडी और वापस लौटने वाली हवा को इमारत के अंदर दोबारा पंप नहीं किया जाता। तवानाई फराहम करने के लिए ठंडी और बाहर की हवा इस्तेमाल की जाती है। उन्होंने बताया कि हरमैन शरफैन की इमारतों को जदीद खतूत पर इस्तेमाल करने वाले मंसूबे नई टेक्नोलॉजी के ज़रिए नाफिज किए गए हैं। इंजीनियर्स की बड़ी तादाद ने नए सूबों पर अमल दरामद की निगरानी की है और बेशतर इंजीनियर सऊदी हैं। महफूज ड्राइविंग के लिए महकमा ट्रैफिक के 9 मशवरे। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने महफूज ड्राइविंग के लिए 9 मशवरे जारी किए हैं। उनमें सबसे अहम रफ्तार की इंतहाई हद की पाबंदी है। आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर के सरकारी अकाउंट पर बयान में कहा कि महफूज ड्राइविंग के लिए ज़रूरी है कि ड्राइविंग के दौरान तेज़ी ना दिखाएं और रास्ते के बदलते जो हालात हैं उसका लिहाज रखें। ड्राइवर के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी और आगे चलने वाली गाड़ी है उसके दरमियान माकूल फासला बरकरार रखे। दौरान ड्राइविंग तवज्जो उसी जानिब मरकूज़ रखें और जहन को रास्ते से इधर उधर ना भटकने दें। शाहराह पर लेन बदलते वक्त से इंडिकेटर यानी इशारा दें। जिससे पहले आगे बढ़ने का हक हो उसे उसका हक दिया जाए। ख़राब मौसमी हालात में इंतहाई चौकस रहने की ज़रूरत है, जबकि हमेशा हिफाजती बेल्ट की पाबंदी की जाए। महकमा ट्रैफिक का ये भी कहना है कि सड़क पर अचानक पेश आने वाली तब्दीलियों पर इंतबाही इशारा दिया जाए। महज फ़ीस जमा करने से इकामे की तजदीद नहीं होती। महकमा पासपोर्ट ने बताया है कि महज फ़ीस जमा करने से इकामे की तजदीद नहीं होती। ना माजी में कभी ऐसा हुआ है, ना ही आइंदा कभी ऐसा होगा। फ़ीस जमा कराने के बाद ज़रूरी कार्रवाई के बगैर बात नहीं बनेगी। आजल वेबसाइट के मुताबिक महकमा पासपोर्ट से ट्विटर के अकाउंट पर एक मुकीम गैर मुल्की ने दरियाफ्त किया था। खातून ने कि मेरे शौहर ने इकामे की तौसीक की फ़ीस मुकर्रर तरीक़ों के मुताबिक जमा करा दी है, ताहम अभी तक मोबाइल पर इकामे की तजदीद का मैसेज नहीं आया। क्या वजह है? महकमा पासपोर्ट ने सवाल के जवाब में वाज़ेह किया कि महज फ़ीस जमा कराने से इकामे की तजदीद नहीं होती, बल्कि तजदीद के लिए अबशर के ज़रिए बाकी कार्रवाई करना होती है। महकमा पासपोर्ट ने कहा, जहाँ तक फ़ीस जमा करने का ताल्लुक है तो इसकी बाबत अबशर के ज़रिए दरियाफ्त किया जा सकता है कि इकामे की फ़ीस जमा हुई है या नहीं। तजारती पर्दापोशी के सऊदी और गैर मुल्कियों को कैद और जुर्माने की सज़ा। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन जनरल के ज़राए का कहना है कि माली जुराइम की समाअत के दौरान एक सऊदी और 2 गैर मुल्कियों के खिलाफ तजारती पर्दापोशी का फैसला सादिर किया गया है। वेब न्यूज़ सबक ने प्रोसिक्यूशन जनरल के ज़राए के हवाले से बताया कि इक़्तिसादी जुराइम के इदारे ने तजारती पर्दापोशी के इल्ज़ाम में एक सऊदी और अफ्रीकी मुल्क से ताल्लुक़ रखने वाले 2 गैर मुल्कियों के खिलाफ मुकदमा दायर किया था। समाअत के बाद जुर्म साबित होने पर मुल्ज़मान के खिलाफ 16 साल कैद और 1,68,000 रियाल जुर्माना आयद किया गया है। फैसले में मज़ीद कहा गया कि मुल्ज़मान ने 74 मिलियन रियाल के करीब, जो एक बड़ी रकम है, बैरून मुल्क अरसाल की थी, वो लौटाई जाए।
ورک ویزے پر کب تک سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ دنیا بھر کی طرح سعودی عرب میں بھی کرونا کے پھیلاؤ کو روکنے اور اس کے لیے احتیاطی تدابیر کے تحت 21 جون سے کرفیو کے خاتمے کے بعد معمولات زندگی بحال ہو رہے تھے، لیکن اس دوران کورونا کی ایک دوسری نئی لہر آئی تو اس کے بعد 2 ہفتوں کے لیے عارضی طور پر انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ اس کے بعد دوبارہ سے اس کو اوپن کیا گیا، لیکن دیکھتے ہوئے نازک حالات کو دیکھتے ہوئے دوبارہ پھر سے 20 ملکوں کے لیے عارضی طور پر پابندی لگائی گئی، جس میں انڈیا اور پاکستان بھی شامل تھے۔ اس میں سے موسٹلی لوگ ہیں جو کہ انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی کے حوالے سے سوالات کرتے ہیں۔ بیشتر غیر ملکی کرونا کی وبا سے پہلے نئے ویزے پر سعودی عرب آنا چاہتے تھے، جبکہ بہت سے ایگزیکٹو ویزے پر انڈیا، پاکستان، دوسرے ملکوں میں موجود ہیں جو سفری پابندی ختم ہونے کے منتظر ہیں۔ سب سے پہلے ہم سے جو رانا فیصل نے پوچھا ہے کہ جن کا نیا ویزا کرونا کی وجہ سے ایکسپائر ہو گیا ہے ان کا کیا ہوگا۔ ابھی تک مزید سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے انٹرنیشنل فلائٹس کی بحالی سے کوئی فائنل تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا، تاہم جیسے ہی اس بارے میں کوئی حتمی فیصلہ ہوگا انفو ٹی وی کے ذریعے آپ کو اطلاع دی جائے گی۔ کورونا کی وجہ سے کافی معاملات رکے ہوئے ہیں، کیونکہ جب تک انٹرنیشنل فلائٹس پر پابندی نہیں ہوتی جاتی تو تب تک کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہاں، جن کا ویزا لگا ہے اور ایکسپائر ہو گیا ہے ان کو دوبارہ سے اپنے نئے ویزے کے نئے میڈیکل کے ساتھ اپنے ویزے کو دوبارہ سے اسٹمپنگ کے لیے ایمبیسی میں جمع کرانا ہوگا اور دوبارہ سے نیا میڈیکل ہوگا اور آپ دوبارہ سے ویزا اسٹیمپ کروا کر پہلے والا کینسل ہوگا تو آپ دوبارہ سے آ پائیں گے۔ اس کے علاوہ رانا عظیم پوچھتے ہیں کہ ورک ویزے والے کب تک سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ کورونا وائرس کی وجہ سے جو بہرحال بین الاقوامی سفر پر پابندیاں برقرار ہیں، صرف سعودی عرب میں رہنے والوں کو واپسی کی اجازت دی جا رہی ہے۔ تو اگر نئے ورک ویزے سے مراد آپ کا ویزا لگ چکا ہے تو جیسے ہی فلائٹس اوپن ہوتی ہیں تو آپ PCR ٹیسٹ کروا کر آپ سعودی عرب آ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نئے ویزے ابھی ایشو ہونے کی بات کر رہے ہیں تو ویزا تو وہ کورونا کی وجہ سے ایشوز ہو رہے ہیں، لیکن اس کی تعداد لمیٹڈ ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی سوال کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ چھٹی پر ہیں ان کا ورک پرمٹ کا کیا ہوگا۔ سعودی وزارت داخلہ کی زیر نگرانی جو کام کرنے والے ادارے جو وزارت کے کہتے ہیں کہ کورونا وائرس کی وجہ سے ابھی تک بین الاقوامی فضائی سفر بند ہے اور اس کے لیے جیسے ہی وزارت داخلہ کی طرف سے اعلان ہوگا آپ کو بتایا جائے گا، لیکن فی الوقت اگر جن لوگوں کا ورک پرمٹ اور جو چھٹی ہے ایکسپائر ہو رہی ہے وہ اپنے کفیل یا کمپنی کے ذریعے اس میں مقررہ فیس پے کرنے کے بعد توسیع کروا سکتے ہیں۔ پڑھتے ہیں مزید خبروں کی طرف۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ مشرقی ریجن میں کورونا SOPs کی خلاف ورزیوں پر دکانیں بند کر دی گئیں۔ سعودی عرب کے مشرقی ریجن کی بلدیہ کی جانب سے مختلف علاقوں میں SOPs پر عمل نہ کرنے اور دیگر خلاف ورزیوں پر 9 دکانیں سیل کر دی گئیں، جبکہ 19 کو وارننگ لیٹر جاری کیے گئے۔ سعودی خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق سعودی عرب کے تمام ریجنز میں کورونا SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے بلدیہ کی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں تاکہ مقررہ ضوابط کی خلاف ورزیوں کو روکا جا سکے۔ مشرقی ریجن میں بلدیہ کی ٹیموں نے کئی دورے کیے، جس میں سے 24 گھنٹے کے دوران 881 دورے بھی شامل ہیں، جن کا مقصد کورونا SOPs اور دیگر خلاف ورزیوں پر کارروائی کرنا تھا۔ بچے کو اغوا کرنے کی کوشش، 3 شہری گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب کے اسی ریجن میں پولیس نے بچے کو اغوا کرنے کی کوشش کے الزام میں 3 شہریوں کو گرفتار کیا ہے۔ ملزمان رہائشی علاقے میں ایک بچے کو زبردستی گاڑی میں سوار کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ویب نیوز سبق نے پولیس کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا کہ اسی ریجن میں سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں 3 افراد کو دکھایا گیا تھا جو نسبتاً سنسان علاقے میں ایک بچے کو زبردستی اپنی گاڑی میں سوار کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ پولیس ویڈیو کے ذریعے ملزمان کی شناخت کرنے کے بعد فوری طور پر حرکت میں آئی اور ملزمان کے ٹھکانے پر پہنچ کر بچے کو انہیں حراست میں لے لیا۔ ملزمان کے حوالے سے وزارت داخلہ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر اغوا کی ویڈیو کے مناظر بھی اپلوڈ کیے گئے ہیں۔ FIR درج کرنے کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا، جہاں ان سے مزید تحقیقات کے بعد عدالت میں مقدمہ چلایا جائے گا۔ سعودی عرب میں سردی کی ایک اور لہر بدھ سے شروع۔ ماہر موسمیات حسن کرانی نے کہا ہے کہ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں سردی کی ایک اور لہر آنے والی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ سردی کی نئی لہر بدھ کو تبوک پہنچے گی، جبکہ جمعرات کو شمالی علاقے اس سے متاثر ہوں گے۔ یہ لہر جمعہ کو مغربی وسطی علاقوں اور مشرقی علاقوں کو متاثر کرے گی۔ بعض علاقوں میں درجہ حرارت منفی تک گر جائے گا۔ دوسری طرف محکمہ شہری دفاع نے شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو وادیوں سے دور رہنے کی ہدایت کی ہے۔ محکمے نے کہا کہ طائف، عظم، الزارزیات اور ملسان سمیت کرب و جوار کے علاقوں میں رات 8 بجے تک بارش کا امکان ہے۔ سلامتی کے لیے ضروری ہے کہ نشابی جو علاقے ہیں نشیبی ان سے اور ڈھلانوں سے اور سیلاب کی گزرگاہوں سے دور رہا جائے۔
دوسری طرف سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز نے کہا کہ اتوار کو سعودی عرب کے مختلف شہروں میں موسم ابر آلود رہے گا، جبکہ بالائی علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔